बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 18 मार्च 2025 बहुत मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब इंजीर की पैदावार में 107% खुद कफील हो गया। वज़ारत माहौलियात, पानी और ज़राअत ने कहा, सऊदी अरब इंजीर की पैदावार में 107% खुद कफील हो गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक मुकामी इंजीर की सालाना पैदावार 28,159 टन से तजावज़ कर चुकी है। वज़ारत ने कहा है कि मुकामी इंजीर न सिर्फ मुकामी मार्केट में पसंद की जाती है बल्कि इंटरनेशनल मार्केट में भी इसकी डिमांड है। वज़ारत ज़राअत ने सोशल मीडिया पर हमारा दस्तरखान हमारी ज़मीन से मुहिम चला रखी है, जिसके तहत रहायशियों को मुकामी पैदावार की तरफ अट्रैक्ट किया जा रहा है। जद्दा में फ़िटनेस के शौकीन रमज़ान में भी वर्जिश नहीं छोड़ते। जद्दा में फ़िटनेस के शौकीन लोग इफ्तार के मौके पर कैलोरी से भरपूर तली हुई ग़िज़ाएँ और मीठे की लज्जतों को अपनी सेहत के रास्ते में रुकावट नहीं बनने दे रहे। अरब न्यूज़ के मुताबिक जद्दा के रहायशी अपनी सेहत और रवायती तर्ज ज़िंदगी के दरमियान तवाज़ुन कायम करने के लिए मुख्तलिफ तरीके अपना रहे हैं। कई मुकामी बाशिंदे रोज़ा रखने के बावजूद अपनी फ़िटनेस बरकरार रखने के लिए रोज़मर्रा की वर्जिश करने की आदत अपनाए हुए हैं। मुकामी बाशिंदे जिम जाने, साइकिलिंग, जॉगिंग, कश्तीरानी, रनिंग, बॉक्सिंग और दीगर जिस्मानी वर्जिश में मसरूफ़ हैं ताकि रमज़ान के दौरान अपनी सेहत को कायम रख सकें। रमज़ान के महीने में इफ्तार से पहले वर्जिश करना मर्द और ख़वातीन के लिए मकबूल रुझान बन चुका है और बहुत से लोग खुले और सेहत अफ़ज़ा मकामात पर वर्जिश करके उसके सेहत बख्श फ़वाइद हासिल कर रहे हैं। 42 साल तारिक अब्दुल मजीद इफ्तार से पहले रोज़ाना ताहलिया वॉकवे पर चहलकदमी करते हैं। उन्होंने बताया कि रमज़ान में वर्जिश करने का मुअस्सर तरीका ये है कि इफ्तार से पहले चहलकदमी की जाए। सऊदी अरब 50 से ज़्यादा मुल्कों को कागज़ एक्सपोर्ट कर रहा है। सऊदी वज़ारत सनअत और मादी वसाइल का कहना है कि सऊदी अरब में कागज़ साजी की सनअत में 9.5% इजाफा हुआ है। साल 2024 में कागज़ साजी की फैक्ट्रियों की तादाद 719 से बढ़कर 788 हो गई है। अल इक्तिसादिया के मुताबिक रियाद रीजन में कागज़ की सनअत से वाबस्ता फैक्ट्रियों की तादाद 311 है। मक्का मुकरमा में 202 और मशरक़ के रीजन में 162, कसीम में 37 और मदीना मुनव्वरा में 28 फैक्ट्रियाँ हैं। कागज़ की सनअत के हवाले से सऊदी अरब का शुमार तेज़ रफ्तार तरक्की करने वाले मुल्कों में होता है, जहाँ मुख्तलिफ़ किस्म के कागज़ जिनमें अखबारात, रिसाले, टिशू पेपर और गत्ते वगैरह शामिल हैं। असीर रीजन में पिछले साल कागज़ साजी की फैक्ट्रियों की तादाद 16 तक पहुँच गई, जबकि हाइल में 9, तबूक में 7 और जज़ान में फैक्ट्रियों की तादाद 6 है। मशरक़ वस्ता पेपर कंपनी मबको और अरबी यूनियन ऑफ पैरा इंडस्ट्री के साबिक सदर सामी अल सुफ़रान का कहना है कि आलमी सतह पर पेपर मार्केट का सालाना हजम 450 मिलियन टन है, जिसमें सऊदी अरब सालाना 3 मिलियन टन इस्तेमाल करता है। सऊदी अरब में टिशू पेपर की पहली फैक्ट्री साल 1990 में कायम की गई थी, जबकि अब इस सनत की 7 फैक्ट्रियाँ काम कर रही हैं, जबकि सालाना पैदावार 1.5 मिलियन टन है, जो मुकामी ज़रूरत को पूरा करती हैं। इस वक्त सऊदी अरब 50 से ज़ायद ममालिक को कागज़ एक्सपोर्ट कर रहा है, जिनमें शुमाली और जनूबी अमरीका, यूरोप, अफ्रीका, जनूबी एशिया, मशरक़ वस्ता और शुमाली अफ्रीका शामिल हैं, जहाँ एक्सपोर्ट 12 मिलियन टन है। इंडोनेशियन घरेलू कारकुनों की भर्ती के लिए मुआहदे पर जल्द दस्तखत मुतवक्के। इंडोनेशियन घरेलू वर्कर्स की सऊदी अरब में रिक्रूटमेंट के अमल को आसान बनाने के लिए एक मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत की तैयारी की जा रही है। कारकुनों के हकूक़ और रोज़गार के तहफ़्फ़ुज़ समेत इंश्योरेंस कवरेज पर इत्तफ़ाक़ किया गया है। अखबार 24 के मुताबिक इंडोनेशियाई वज़ीर अब्दुल कादिर कार्डिंग ने ब्लूमबर्ग को बताया, दोनों मुल्कों के दरमियान इस माह के आखिर में मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत किए जाएंगे। सऊदी अरब 6 लाख मुलाजमतों के मौक़े फराहम कर रहा है, जिनमें से 4 लाख घरेलू वर्कर्स हैं, जबकि प्राइवेट शोबे के लिए 2 लाख मुलाजमतें शामिल हैं। कम अज़ कम सैलरी 1500 रियाल मुकर्रर की गई है, जबकि कफ़ीलों और रिक्रूटिंग एजेंसी की निगरानी को तेज़ किया जाएगा। मुआहदे के तहत इंडोनेशियाई वर्कर्स की भर्ती पर 1 दहाई से आयद पाबंदी ख़त्म की जाएगी। अहकामात की खिलाफ वर्जी। मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में 79 होटल्स और रहायशी मराकज़ पर जुर्माने। सऊदी वज़ारत सियाहत ने मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में 79 होटल्स और रहायशी मराकज़ को सील किए जाने के अहकामात की खिलाफ वर्जी पर जुर्माने किए हैं। अखबार 24 के मुताबिक रमज़ान के पहले 2 हफ्तों के दौरान मक्का में 58 और मदीना में 21 हॉस्पिटैलिटी मराकज़ में खिलाफ वर्जियों पर मजमूई तौर पर 5 लाख रियाल जुर्माना आयद किया गया। वज़ारत सियाहत ने इंतबाह किया है कि सियाहत के कानून और ज़वाबित की खिलाफ वर्जी, ख़ुसूसन परमिट के बगैर काम करने पर 10 लाख जुर्माना, होटल की बंदिश या दोनों सज़ाओं का इतलाक़ किया जा सकता है। वज़ारत ने रहायशी सहूलतों की फ़राहमी के लिए मतलूबा लाइसेंस के हसूल पर जोर दिया।
یاد رہے وزارت سیاحت کی جانب سے رمضان کے دوران ہوٹل، فرنشڈ اپارٹمنٹ اور دیگر رہائشی سہولتوں کے تفتیشی دوروں میں اضافہ کیا گیا ہے۔ سیاحت کے قواعد و ضوابط پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے ساتھ زائرین کے خدمات کے اعلیٰ معیار کو برقرار رکھا جا رہا ہے۔ تفتیشی دوروں میں اضافے کا مقصد مہمان نوازی کے رہنما اصولوں کی پابندی کی تصدیق، مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں فراہم کی جانے والی خدمات کے معیار کو بڑھانا ہے۔ وزارت کی ٹیموں نے 2025 کے آغاز کے بعد سے مکہ مکرمہ میں ہوٹلوں اور رہائشی سہولتوں کے 6,000 سے زیادہ تفتیشی دورے کیے اور 4,000 سے زیادہ جو خلاف ورزیاں ہیں وہ ریکارڈ کی ہیں۔ عمرہ زائرین اور نمازیوں کو آمد و رفت کے لیے آن لائن بکنگ کی سہولت۔ دو مقدس مساجد کے انچارج سعودی حکام نے مسجد حرم میں نمازیوں اور زائرین کو لے جانے کے لیے ایک یونیفائڈ پلیٹ فارم کا آغاز کیا ہے، کیونکہ مسلمانوں کے مقدس مہینے رمضان المبارک کے دوران زائرین کی تعداد میں اضافہ ہوتا ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق زائرین کی آمد و رفت کے لیے کارٹس کی بکنگ کے عمل کو آسان بنانے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ یہ پلیٹ فارم صارفین کو اپنی ذاتی ضروریات کی بنیاد پر آن لائن پری بک کرنے، گولف کارٹس، پش کارٹس اور فری جو نان پش کارٹس ہیں اس میں سے اپنے جو ٹرانسپورٹ کے ذرائع ہیں اس کا انتخاب کرنے کی جو اجازت ہے وہ دیتا ہے۔ آن لائن سروس عبادات کی ادائیگی کے لیے کئی آپشنز فراہم کرتی ہے، جس میں عظیم الشان مسجد میں خانہ کعبہ کا طواف کرنے کے ساتھ ساتھ عمرہ یا معمول کی زیارت کے لیے مناسب تاریخ اور وقت کا انتخاب بھی شامل ہے۔ پلیٹ فارم میں آسان الیکٹرانک پیمنٹ اور رسائی کے ساتھ صارفین کے لیے ایک ہموار تجربہ کی خصوصیات اس میں شامل ہیں۔ افطاری کے لیے جلدی میں اپنی جان کو خطرے میں نہ ڈالیں۔ جنرل ٹریفک ڈپارٹمنٹ مرور نے کہا ہے ڈرائیوروں پر زور دیتے ہوئے کہ وہ رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں زیادہ رفتار سے گریز کریں، خاص طور پر مغرب کی اذان سے پہلے جب افطار کے لیے رش کا وقت ہوتا ہے۔ جاری کیے گئے ایک آگاہی انفوگرافک میں سعودی محکمہ ٹریفک نے اس بات پر زور دیا کہ ان اوقات کے دوران جلدی کرنے سے ڈرائیور اور دیگر لوگوں کی زندگی خطرے میں پڑتی ہے اور محفوظ آمد و رفت کو یقینی بنانے کے لیے جلدی نکلنے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ دوسری طرف محکمہ ٹریفک نے رمضان المبارک کے دوران کچھ محفوظ ڈرائیونگ کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے 4 تجاویز بھی پیش کی ہیں اور رش اور تھکاوٹ کے خطرات سے بچنے کے لیے جو روزے کے ٹائمنگز ہیں اس کے ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ سفر کی اچھی منصوبہ بندی کریں۔ انہوں نے وضاحت کی کہ رش کے اوقات میں گاڑی چلانے سے گریز کرنا رش سے بچنے میں مدد کرتا ہے اور ایکسیڈنٹ کے امکانات کو کم کرتا ہے، جبکہ رفتار کی لمٹ پر عمل کرنا سڑک کی حفاظت کو بڑھاتا ہے۔ انہوں نے ڈرائیورز کو زور دیا کہ اگر وہ گاڑی چلاتے ہوئے تھکاوٹ محسوس کریں تو فوری طور پر گاڑی کو روک دیں تاکہ اور تیز رفتاری بالکل نہیں کریں اور جلدی کی ضرورت کے بغیر اپنی منزل تک محفوظ طریقے سے پہنچنے کے لیے وقت کا تعین کرنا بہت ضروری ہے۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ ان گائیڈ لائنز پر عمل کرتے ہوئے ماہ مقدس کے دوران ٹریفک کی حفاظت میں اضافہ ہوتا ہے اور ہر ایک کے لیے محفوظ سفر کو یقینی بنایا جا سکتا ہے۔ رمضان کے دوران معتمرین کی خدمت مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے درمیان الحجرہ روڈ پر 18 مساجد۔ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے درمیان پھیلے ہوئے الحجرہ روڈ پر 18 مساجد قائم کی گئی ہیں جو رمضان المبارک کے دوران معتمرین کا استقبال کرتی ہیں۔ سعودی عرب کے غیر منافع بخش شعبے کی مؤثر شرکت کے ساتھ سڑک کی مساجد کی بحالی اور تعمیر نو کی گئی ہیں۔ سعودی عرب میں سڑک کی مساجد کی دیکھ بھال کے لیے ایسوسی ایشن نے عمرہ کے سیزن میں داخلے کے ساتھ ہی مسجدوں کی دیکھ بھال اور بحالی کے لیے کام تیز کر دیا ہے تاکہ عمرہ کے لیے آنے والے زائرین کے لیے خدمات کو بہتر بنایا جا سکے۔ اس طرح زائرین اور معتمرین کے روحانی تجربے کو زیادہ سے زیادہ یادگار بنایا جا سکے گا۔ اس سلسلے میں مکہ مکرمہ کے علاقے میں روڈ مساجد کیئر ایسوسی ایشن کی برانچ کے ڈائریکٹر ریان العتیبی نے العربیہ سے بات کرتے ہوئے کہا کہ روڈ مساجد کیئر ایسوسی ایشن غیر منافع بخش شعبے کی ترقی کے لیے قومی مرکز کی چھتری تلے مسجدوں کی صفائی اور بحالی کے لیے کام کرتی ہے۔ مکہ اور مدینہ کے درمیان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے راستے پر 18 سے زیادہ مساجد ہیں تاکہ زائرین اور عمرہ کرنے والوں کی خدمت کی جا سکے۔ ایک مسجد میں 2000 تک لوگ نماز ادا کرتے ہیں۔ رمضان کے مہینے میں یہ تعداد 9000 تک پہنچ جاتی ہے۔ ماہ رمضان میں مجموعی طور پر 10 ملین لوگ ان مساجد میں نماز ادا کرتے ہیں۔ جرمنی سے حج کے لیے سائیکل پر 6000 کلومیٹر کے سفر کا آغاز۔ ترکی کے مہم جو جرمنی سے سعودی عرب کے لیے سائیکل پر اپنے سفر کا آغاز کیا ہے وہ 6000 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے سعودی عرب پہنچیں گے۔ سبق نیوز کے مطابق ترکی سے تعلق رکھنے والے 26 سالہ براک اوزترک نے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر بتایا کہ وہ فریضہ حج ادا کرنے کے لیے حج ایام سے پہلے مکہ مکرمہ پہنچ جائیں گے۔
براک اوسترک نے جو اس وقت جرمنی میں مقیم ہیں اپنے سفر کے پہلے مرحلے میں آسٹریا پہنچیں گے، جہاں سے سلوینیا، کروشیا، سربیا، کوسوو، شمالی مقدونیہ، یونان، ترکی، شام اور اردن سے ہوتے ہوئے سعودی عرب میں داخل ہوں گے۔ مہم جو سائیکل سوار نے مکہ مکرمہ پہنچنے کی حتمی تاریخ کے بارے میں نہیں بتایا، تاہم ان کا کہنا ہے یقینی طور پر حج ایام سے پہلے وہ مکہ مکرمہ پہنچ جائیں گے تاکہ فریضہ حج ادا کر سکے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔